بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. کامیابی صبر اور محنت کا انعام ہے. زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے علم کو اپنا ساتھی بنائیں. جو وقت کی قدر کرتا ہے، وقت اس کی بھی قدر کرتا ہے. ہارنے والوں کو غلطیوں سے سبق لینا چاہیے، نہ کہ دل چھوٹا. کامیاب لوگ وہ ہیں جو مشکلات میں بھی ہمت نہیں ہارتے. محنت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی، بس صبر کے ساتھ آگے بڑھتے رہو. دوسروں کی کامیابی پر خوش ہو، حسد تمہیں پیچھے دھکیل دے گا. ورنہ محنت کرتے رہو، حسد سے بچو. زندگی میں وہی شخص کامیاب ہوتا ہے جو ہر حال میں مثبت سوچتا ہے. ہر ناکامی کامیابی کا ایک قدم ہے، اسے تسلیم کریں. خواب دیکھو اور انہیں حقیقت بنانے کے لیے کام کرو. خود پر یقین رکھو، کامیابی تمہارے قدم چومے گی. وقت کے ساتھ چلنے والے ہی زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں. کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ انسان اپنی کمزوریوں کو پہچانے. کسی کی مدد کرنے سے انسان کا دل بڑا اور منزل قریب ہوتی ہے. ناکامی صرف ایک موقع ہے دوبارہ بہتر کوشش کرنے کا. عزت، ایمانداری اور محنت کامیابی کی بنیاد ہیں. مستقل مزاجی کامیابی کی کنجی ہے. اپنی ذات پر محنت کرو، کامیابی تمہاری ہوگی. کامیابی کا پہلا اصول یہ ہے کہ اپنے وقت کو ضائع نہ کرو. ہمیشہ سچائی کے راستے پر چلو، کامیابی تمہارے ساتھ ہی ہوگی. اپنی غلطیوں سے سبق لو، یہی تمہیں آگے بڑھنے میں مدد دے گا. دوسروں کی تنقید سے نہ گھبراؤ، اسے اپنی طاقت بنا لو. زندگی میں کامیاب وہی ہوتا ہے جو خود کو بدلنے کی ہمت رکھتا ہے. محنت کرو لیکن دعا کو نہ بھولو، کامیابی کے لیے دونوں ضروری ہیں. اپنی ناکامیوں کو اپنی کہانی کا حصہ بنا لو، یہ تمہیں مضبوط بنائے گی. ہمیشہ مثبت رہو، منفی سوچ تمہیں کامیابی سے دور کر دے گی. کامیابی کا راستہ کبھی آسان نہیں ہوتا، ہمت سے آگے بڑھو. خواب وہ نہیں جو نیند میں آئیں، خواب وہ ہیں جو تمہیں سونے نہ دیں. اپنی زندگی کے فیصلے خود کرو، دوسروں پر انحصار کبھی کامیابی کو نہ روکو، نہ کرو. زندگی میں کچھ حاصل کرنا ہے تو اپنی محنت پر یقین رکھو، نصیب خود بنے گا. کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت اور احترام کرو، کیونکہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے. تو اگر آپ کامیاب چاہتے ہیں تو اپنے ماں باپ کی عزت کریں، احترام کریں. یہ اقوال آپ کی رہنمائی کر سکتے ہیں اور زندگی میں کامیابی کی طرف قدم بڑھانے میں مددگار ثابت ہوں گے انشاءاللہ.